پنجاب کے اندر الیکشن کی گہما گہمی جاری ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے بھی ٹکٹیں تقسیم کر دیتی ہے۔ سابق ایم پی اے پاکستان تحریک انصاف ہے۔ میرا سوال تحریک انصاف کے دوستے کر رہے ہیں کہ حافظ طاہر صاحب جمعیت علماء اسلام دی اسلام ایک انہیں رضاکار ہیں، انہیں خدمت کی ہے۔ عزیز اللہ خان کسرانی بھی خدمت کی ہے۔ قرب و جوار دے اندر جتنے بھی وستے ہیں، جتنے بھی چھوٹے بڑے قصبے دیہات شہر ہیں، انہیں سلیمان دے اندر بھی انہیں چکر لے وہ بھی تو انہیں دا حلقہ پنجاب اسمبلی دے اندر انہیں ساری آواز پہنچائی ہے۔ کیا دنڑ دے مقام دے اوتے جڑا نقصان تھا انہیں ذمہ دار خواجہ داؤد سلیمانی صاحب ہیں یا کوئی اور ہیں؟ سردار عثمان خان گزار صاحب دی مرہون منت انو بالکل 12ویں کھلاڑی دی انہیں حیثیت ہو سی، اور سردار ہیبت شاہ خان کسرانی اور حافظ طاہر صاحب کسرانی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، جویں کہ تھوکو معلوم ہے پنجاب کے اندر الیکشن کی گہما گہمی جاری ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے بھی ٹکٹیں تقسیم کر دیتی ہے اور پی 285 کے اندر خواجہ داؤد سلیمانی صاحب کو ٹکٹ دیتی گئی ہے۔ سابق ایم پی اے پاکستان تحریک انصاف ہے، پچھلے دور کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے اندر شمولیت اختیار کی ہے اور ایم پی اے رہ گئے ہیں۔ عمران خان صاحب ہر ویلے آتے رہے ہوئے ہیں، جویں کہ تھوکو معلوم ہے کہ وہ ٹکٹیں کی تقسیم میرٹ دے کرسن انٹرویو وغیرہ کیتے گئے اور انہیں بعد ٹکٹیں جاری کیتے گئے۔ میرا سوال تحریک انصاف کے دوستے کر رہے ہیں، کیا پی 285 کے اندر جڑی ٹکٹ جاری کی گئی ہے خواجہ داؤد سلیمانی صاحب کو، کیا یہ میرٹ دیتے؟ کیا خواجہ صاحب این پوزیشن دے اندر ہیں کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کو پی 285 دی سیٹ دے سکیں؟ کیا خواجہ صاحب نے اپنے پچھلے دور حکومت دے اندر کوئی خاطر خواہ کام کیتے؟ کیا خواجہ صاحب نے پچھلے سال آمن والے جڑے کوئی سلیمان کن سیلابی ریلے ہیں اور انہیں کے جڑے پہنچنے نقصانات ہیں انہیں دے اندر وہ ایم پی اے ہم والے موجودہ حکومت دے انہیں کتنے کام کیتے ہیں اور کتنے وسائل بروئے کار اپنے گھن کے ہیں اور عوام کو کتنے فائدے والا انہیں بات پہنچائیں؟ ان کے علاوہ بھی جڑے کچھ امیدوار ہیں ان حلقے دے اندر انہیں بڑی خدمت کی ہے، جویں کہ حافظ طاہر صاحب جمعیت علماء اسلام اسلام ایک انہیں رضاکار ہیں، انہیں خدمت کی ہے۔ عزیز اللہ خان کسرانی بھی خدمت کی ہے، میں کچھ لوگ باہر کن انہیں بھی خدمت کی ہے۔ حسب توفیق جنہیں جیویں کریں ہیں جتنا انہیں کو تھیندا ہے وہ کریں ہیں۔ باہر ایک علیحدہ ٹاپک ہے، خواجہ داؤد سلیمانی صاحب کیا وہ اس وقت یہ حق رکھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف انہیں کوئی ٹکٹ جاری کرے ہاں؟ کیا انہیں اپنے دور حکومت دے اندر اپنے حلقے دے اندر کتنے منصوبے جاری کیتے ہیں، کتنے ترقیاتی کام کیتے ہیں؟ وہوے دے علاوہ وہوے دے قرب و جوار دے اندر جتنے بھی وستے ہیں، جتنے بھی چھوٹے بڑے قصبے دیہات شہر ہیں، انہیں دے اندر انہیں کتنے ترقیاتی کام کیتے ہیں؟ کیا وہ آئے بھی ہیں انہیں حلقے دے اندر اپنے حلقے دے انہیں شہریں دے اندر؟ کیا کوئی سلیمان دے اندر بھی انہیں چکر لے وہ بھی تو انہیں دا حلقہ وہ کہ انہیں کو ووٹ ملیں یا نہیں ملے ایک علیحدہ سوال ہے۔ بہرحال حلقہ تھا انہیں تو اتنے مشکلات ہیں، یہ حکومت دے اندر ہیں، ایم پی اے ہیں، کیا انہیں اپنے وسائل بروکار لیں؟ کیا انہیں پاکستان دی سطح دے ہوتے میڈیا اور اپنے وزیر اعلیٰ اور دوجے جڑے حکومتی نمائندے ہیں انہیں تک ساری آواز پہنچائیے؟ کیا پنجاب اسمبلی دے اندر انہیں ساری آواز پہنچائیے؟ کیا انہیں یہ سارا درد سارے حکمرانوں تک گھن کے گئے کہ سارے ہوتے کتنا تکلیفہ مصیبتیں ہیں، سارے علاقے کو آفت زدہ قرار دیتا بنے اور اتھا مزید وسائل دیتے بنے حکومت اتھا مزید جڑا ہے توجہ کرے اور علاقے دے اندر خاص کر توجہ کرے۔ بہرحال جیویں کہ اختلافات بھی بہت سارے ہیں خواجہ داؤد سلیمانی صاحب دے نال اور سردار عثمان گزار دے آپس وچ انہیں دے اختلافات بھی چلتے رہے۔ بہرحال جڑا کوئی سلیمان کا پانی ہے وہ بڑی تباہی مچائی ہے، وہوا جلو علی کوہر اور ان سارے علاقے دے اندر وہ بڑی خاص کر تحصیل توسا دے اندر بڑی تباہی مچائی ہے۔ ان دور دے اندر انہیں دیواریں انہیں گھڑی دے اندر خواجہ داؤد سلیمانی سے کتان کیا نظر آندے رہ گئے؟ کیا عوام دے شانہ بشانہ کھڑے رہ گئے؟ کیا دنڑ دے مقام دے ہوتے جڑا نقصان تھا انہیں ذمہ دار خواجہ داؤد سلیمانی صاحب ہیں یا کوئی اور ہیں؟ کیا انہیں دا غم و غصہ دنڑ والے ناجائز ہے؟ کیا قرب و جوار دے اندر جڑے لوگ راندے پہن کیا انہیں دے حلقے دے نہیں؟ کیا انہیں اپنے حلقے دے انہیں لوگوں کو فائدے دیتے ہیں؟
کچھ جڑے منصوبے وہوا اور قرب و جوار دے اندر سڑکیں دے حوالے دے نال ہیں، روڈ دے حوالے دے نال ہیں، میں یہ سمجھدا کہ وہ سردار عثمان خان بزدار صاحب دی مرہون منت انہوں اس ٹائم وزیر اعلیٰ ہیں اور انہیں کچھ فنڈ جاری کیتے ہیں اور کچھ ترقیاتی منصوبے جاری کیتے ہیں۔ بہرحال انہیں دے اندر پھر کتنی کرپشن کی دی گئی ہے، کیا موجودہ حلقے دے ایم پی اے صاحب نے کوئی ایکشن گدے؟ این حالات دے اندر خواجہ داؤد سلیمانی صاحب کو ٹکٹ جاری کرنا کیا یہ ایک صحیح فیصلہ کیتا گیا عمران خان صاحب کی طرفوں؟ اور اتنا میں یہ سمجھدا کہ پاکستان تحریک انصاف دے اے امیدوار بالکل 12ویں کھلاڑی دی انہیں دی حیثیت ہو سی، اور میرے کو یہ نظر آنا پہ کہ انہیں دی شکست واضح ہے۔ این ٹائم اگر پی پی 285 دے اندر کوئی مقابلے کرنے والے لوگ ہیں تو وہ شاید سردار میر بادشاہ خان کسرانی اور حافظ طاہر صاحب کسرانی ہیں۔ انہیں دے علاوہ بھی کچھ امیدوار شاید ٹف ٹائم دے بنیں، لیکن جڑا کانٹے دا مقابلہ ہو سی وہ سردار صاحب دا ہو سی اور حافظ طاہر صاحب کسرانی دا ہو سی۔ کوئی سلیمان دے اندر حافظ صاحب دا زیادہ ووٹ بینک نہیں ملنا سردار میر بادشاہ خان دا، کیونکہ ان کی بنیادی وجہ ہے کہ سارے حلقے دے اندر شخصیت پرستی دا ووٹ دیتا میں نے۔ سارے حلقے دے اندر کوئی انتخابی نشان دے ہوتے اگر کوئی آدھا پائے نشان کو دیکھ کے ووٹ نہیں دیتا میں پیا، کہیں پارٹی دی ٹکٹ کو دیکھ کے ووٹ نہیں دیتا میں، وہ ایجے کم لوگ ہیں جڑے انہیں چیزوں کو دیکھ کے ووٹ دینا، زیادہ تر جڑے ووٹر ہیں وہ شخصیت پرستی دیں۔ این ٹائم میں میرے جاننے والے ایسے پاکستان تحریک انصاف دے دوست ہیں جڑے سپورٹ پاکستان تحریک انصاف کو کرنا، لیکن این ٹائم وہ ووٹ ممتاز بھٹو کو دینے واسطے تیار کھڑتا ہے، این ٹائم وہ ووٹ سردار میر بادشاہ خان کسرانی کو دینے واسطے کھڑتا ہے۔ اور یہ بہت سارے لوگ کو یہ تو چند ایک جڑے میرے معلومات دے اندر انہیں دی گال کرنا پیا، انہیں دا تذکرہ کرنا پیا۔ پیچھے آخر کا مقصد ہے کہ اتنا شخصیت پرستی دا ووٹ ہے، نہ کہ ساکوں کہیں اتھوں دے لوگ نہ کہ کہیں الیکشن دے انتخابی نشان کو دیکھ کے یا کہیں پارٹی دے ٹکٹ کو دیکھ کے ووٹ دے سن۔ اگر الیکشن تھا حافظ طاہر صاحب کسرانی اور سردار میر بادشاہ خان کسرانی کا مقابلہ ہو سی، ای ٹائم خواجہ داؤد سلیمان میرے تجزیے اور میرے ہی مطابق 12ویں کھلاڑی پاکستان تحریک انصاف نے انہیں کو پی پی 285 دا ٹکٹ جاری کر کے بہت بڑی زیادتی کی ہے پاکستان تحریک انصاف دے دوست درال۔ انہیں کو سوچنا چاہیے کیا اگر انہیں کو خان صاحب نے شعور دیتے، سیاسی شعور دیتے جنہیں وہ دعویٰ کرن، اگر انہیں کوئی شعور واقعی خان صاحب نے دیتے تو انہیں کو بیکاٹ کرنا پوسی خواجہ داؤد سلیمانی صاحب دا، اور انہیں کو بڑھ چڑھ کر بھی نہ بیکاٹ کرنا پوسی، واضح طور دے اپنی پوزیشن کو ظاہر کرنا پوسی کیا وہ خواجہ صاحب دے نال کھڑن یا کہوں نہیں کھڑے۔ اگر وہ خواجہ صاحب دے نال کھڑن تے پھر پاکستان تحریک انصاف دے دوست معذرت دے نال پھر تساں ذہنی غلامی کر باہر کہانی بھی نہیں کرتے، پھر تساں اون ذہنی غلامی دے اندر چلتے پے ہو۔ پچھلی بار میں سارے ایک ایسے دوست نے ایک پوسٹ لئی کہ عمران خان صاحب جیندہ بھی آسن اساں انہیں کو ووٹ دیون واسطے تیار ہیں، پھر انہاں مطلب ہے تساں ذہنی غلامی دے اندر ہی گرفتار ہو۔ اگر عمران خان صاحب کو ایسے بندے کو ووٹ دے دیں جیڑا ٹکٹ دے دیں جیڑا ٹکٹ دے بالکل بھی حقدار نہیں، تساں پھر بھی انہیں کو ووٹ دے دیں، مطلب ہے تساں شخصیت پرستی دا تھوڑے اندر بھی وہ مادہ ہے پیا، پھر تھوڑے اندر کوئی سیاسی شعور نہیں آیا، پھر یہ دعویٰ تھوڑا جھوٹا کھوکھلا دعویٰ ہے، پھر ان دعوے کا تو پچھتے رہنا پوسی۔